محمد عطائے رسول صاحب سے وہ تشریف لائیں اور اپنی حاضری پیش کریں درود پاک صلی اللہ علیہ اہل نظر کے رک
نظر کے اس پوچھے سے آگے نا زمان ہے اس پوچھے سے آگے نا زمان ہے نظر ہے گریا کنا اور نظر سوئے مدینہ آزم تیرا انداز کتنا حسین ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر نشش ہے دل گریا کنا نظر سوئے مدینہ آزم تیرا انداز طلب کتنا حسین ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے سلامت رہیے سبحان اللہ.